السلام علیکم دوستو, میں ہوں محمد کاظم. دیواروں پہ آپ لوگوں نے بنگالی بابا کے اشتہار دیکھے ہوں گے. بابا کے پاس یہ تعویذ بڑے کام کا, یہ صبح کا یہ شام کا, لیکن اس کا تھوڑا ریٹ ہے, تعویذ بھی تو ٹیڑھ ہے. اشتہارات پہ اگر آپ غور کریں ان ورڈز کے اوپر, یہ بندش کیا چیز ہے؟ بندش کیا, بندش کا مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں یعنی کہ اللہ تعالیٰ دینا چاہتا ہے اور یہ بنگالی بابا اس کو اپنے جادو کے ذریعے سے روک رہا ہے. اگر آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں تو یہ تو بہت بڑا گناہ عظیم ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ان جادوگروں کی بات کی تصدیق کرتا ہے اس نے شریعت محمدی کا انکار کر دیا, یعنی کہ ڈس اون کر دیا کہ میں شریعت محمدی کو نہیں مانتا. اگر رشتوں کی بندش کا ہمارا قومی اتنا بڑا ہی مسئلہ ہے تو حضرت علی سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ یاسین کے اندر 10 برکتیں, ایک برکت یہ ہے کہ اس میں رشتے جلدی آ جاتے ہیں.